هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن اللذيذ الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق الباري المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض یہ سب اللہ کے اچھے نام ہیں زمین و آسمان میں سب انہی ناموں کی تسبیح کرتے ہیں وہو العزیز الحکیم تو خادم حضرات آپ نے دیکھا کچھ اسماء کو زیادہ معزز کر دیا کچھ کو مینشن کر دیا یہ 21 اسماء کو بڑی برکت دی خصوص فتوح الغائب میں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی نے لکھا ایک کہ اگر کسی شخص کو قربت خداوند منظور ہو تو سورہ حشر کی آخری آیات کی تلاوت کرو. سیدنا حضرت ابو دردا کی حدیث کے مطابق جس نے 3 دفعہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھ کر 1 دفعہ سورہ حشر کی آخری آیات تلاوت فرمائیں تو 70,000 ملائکہ اس کی حفاظت کے لیے متمکن کیے جاتے ہیں صبح سے شام تک. خادم حضرات اسی طرح اگر کوئی شخص یہ چاہے یہ دیکھنا چاہے کہ سب سے بڑا اسم وہ کون سا ہے جو زمین و آسمان پہ حاوی ہے تخلیقات کی نسبت سے بندگان خدا کی نسبت سے تو پروردگار عالم نے فرمایا کہ میں نے تخلیقات کو پیدا کرنے سے پہلے اپنے اوپر رحمت لازم کر لی. یعنی تمام اسماء کی کارکردگی وہی رہے گی جو ہے مگر میری رحمت ان تمام چیزوں پہ غالب آ جائے گی.